अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का मेरे साथ यूं ही बंधे रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा फ्रेंड्स, बात करूंगी मैं आज अगेन सितारा यासीन और उनकी सिस्टर सलमा यासीन के टॉपिक के ऊपर। देखें, ये चीज़ें 3-4 दिन से यूट्यूब के ऊपर जिस तरीके से गर्दिश कर रही हैं, इसमें बहुत से पॉइंट्स रेज़ होते हैं, बहुत से चैप्टर्स खुलते हैं, लेकिन मेरा एक ही मौक़िफ़ है कि रियलिटी की बेस पर बात की जाए। जब तक कि रियलिटी मुकम्मल तौर पर सामने नहीं आती और प्रूफ्स जो हैं वो ऑथेंटिक नहीं होते, किसी एक को भी गुनाहगार ठहराना जो है वो गलत है। सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगी कि आज जिस तरफ मैं इशारा करने वाली हूँ, वो चीज़ भी मैं यहाँ रखूँगी कि आखिर इस चीज़ के पीछे क्या चीज़ है, क्या रीज़न है, क्या कहानी है। उसके अलावा 1-2 यूट्यूबर्स हैं जिनको मैं ये कहूँगी, जिन्होंने आकर यहाँ ये कहना शुरू किया है कि सितारा के हेटर्स और सपोर्टर्स बैठ के जो है वो जो है इज़्ज़त का जनाज़ा नोच रहे हैं, इस किस्म की गुफ्तगू हैं कोई जो कर रही हैं। तो और वो कह रही हैं कि क्या यही टॉपिक रह गया था बात करने के लिए, ख़ामोश हो जाते, चुप हो जाते, अपनी तरबियत दिखाते। तो मैं उनसे ये कहूँगी कि आपने कितने घंटे की खामोशी इख्तियार की है, ये भी बताइएगा, क्योंकि हेटर्स की चोंच तो कभी बंद नहीं हुई, ठीक है। और हम सपोर्टर्स जो हैं वो पहले भी सच्चाई के साथ थे, अब भी सच्चाई के साथ हैं। हम तब भी हक़ के लिए खड़े थे, हम आज भी हक़ के लिए खड़े हैं। हम तब भी प्रूफ्स की डिमांड करते थे, हम आज भी प्रूफ्स की डिमांड कर रहे हैं। हम बग़ैर प्रूफ्स के किसी भी चीज़ को यहाँ वैलिड नहीं मानते। और हमारा जो है वो तज्ज़िया का चैनल है, हम तज्ज़िया करते हैं। हम जो है वो रियलिटीज़ को जो है वो देखकर, फैक्ट्स को देखकर बात करते हैं और हम करेंगे। भले से वो सलमा यासीन हो, भले से वो सितारा यासीन हो, हमारा इस चीज़ के साथ लेना देना नहीं है कि जो है व्यूज़ किसके पास हैं, सब्सक्राइबर्स किसके पास हैं, ज़्यादा किसके पास हैं, कम किसके पास हैं। हमारे चैनल्स जो हैं वो रिव्यूज़ चैनल्स हैं, रिएक्शन चैनल्स हैं, और हमें जो चीज़ सही लगेगी हम आप लोगों के सामने वो लाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि लाखों आवाम यहाँ बैठी है जो इस वक्त रियलिटी जानना चाहती है। अगर ऐसे टाइम पर हम ये सोचें कि इज़्ज़तों के जनाजे निकल रहे हैं, आओ अपनी अपनी चोंच बंद करें, और वो कहते हैं ना कि सच आने तक जो है वो झूठ पूरे का पूरा गांव जला देता है, तो हमें जो है वो सच के इंतज़ार में एक कोने में बैठना नहीं चाहिए। और रही बात आपकी, तो आप मुझे बताइएगा, जो आप रिएक्शंस डाल रही हैं, आप जो व्लॉगिंग कर रही हैं, व्लॉगिंग नहीं सॉरी रिएक्शन कर रही हैं, वो क्या है? क्या आप इशारों से या गूंगे बहरों की ज़बान में आप बात कर रही हैं? आपके अल्फाज भी तो हमने सुने हैं ना, आप भी तो आई हैं, आपने भी डॉलर अर्न किए हैं ना, आपकी भी वीडियो मोनेटाइज्ड है। आप अपने व्यूज़ भी देखें जो आपने अपने पूरे चैनल में कभी नहीं कमाए, आप अभी बैठ कर कमा रही हैं। तो बड़े तरीके से पेन पेपर लेकर और एक स्क्रिप्ट राइट करके आके बात करना जो है, उससे ये नहीं साबित हो जाता कि आप सही हैं और आपने जुमले कसे तो बाकी सब गलत हो गए, ठीक है। तो हर कोई अपने अपने गिरेबान में झांके और ये देखे कि इस मौके का फ़ायदा हर कोई उठा रहा है, ठीक है। तो वो बात ना करें। वो कहते हैं ना कि कुत्ता कुत्ते के ऊपर भौंकता है, तो वो काम मत करें। आप भी इसी जो है वो क्या कहेंगे, वो कहते हैं ना एक ही छप्पड़ में हैं सारे यहाँ पर, ठीक है। तो आप भी उसी में हैं इस वक्त, तो आप ख़ुद को भी अलग ना समझें, ठीक है। आप भी वहीं नोचने वालों में हैं, आप भी अलग नहीं हैं। अगर आपके ख़्याल से ना हम सपोर्टर्स रियलिटी के बावजूद नोच रहे हैं, तो आपने भी नोचा है, अपने हिस्से के बहुत सारे डॉलर्स जो हैं आप भी इस इज़्ज़त के जनाजे से नोच के लेके जा रही हैं। खैर, अब बात करते हैं रियलिटी के ऊपर। जो मतलब रियलिटी मैं इस तरह कहूँगी कि देखें, आप लोग जो बात करते हैं, आप लोगों के जो थॉट्स होते हैं, आप लोग भी देखते हैं, आप व्यूवर्स जो हैं, लाखों की आवाम देखती है सितारा यासीन को, सलमा यासीन को और बहुत से रिएक्शन चैनल्स को। तो आप लोगों के जहन में जो सवालात होते हैं वही सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, वही सबसे अहम किरदार अदा करता है। क्योंकि देखिए, जब तक हम आपकी थॉट्स को क्लियर नहीं करेंगे, हमारी ख़ुद की थॉट्स भी क्लियर नहीं होती। अगर आप पॉइंट्स रखते हैं तो हमारा ध्यान भी जाता है उन चीज़ों की तरफ। ज़रूरी नहीं हमें इल्हाम होता है कि हमें सब कुछ पता है, हम सब जानते हैं और हमारे जहन में सब पॉइंट्स हैं। नहीं, आप लोग जो सोचते हैं वो हमारी सोच से कहीं बढ़कर है, क्योंकि हमें नहीं पता आप में से किसका वास्ता दुनिया से कितना पड़ा है, हमें नहीं पता आप में से किसका जहन कहाँ तक सोच रहा है, ठीक है। इसलिए मैं यहाँ ये कहूँगी कि ज़रूरी नहीं है कि हम रिएक्शनिस्ट ही सब कुछ हैं, हमारे पास ही सारी इन्फो है या हमारे ही सारे सवालात बिल्कुल ठीक होंगे। आप लोगों के पॉइंट्स, आप लोगों की थॉट्स, आप लोगों के क्वेश्चंस जो हैं वो काबिल एहतराम हैं, हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम हैं।
اور آپ لوگ کبھی کبھی ایسی باتیں ہمارے کمنٹ سیکشن میں کر جاتے ہیں جو ہماری آنکھیں کھول دیتی ہیں، ہمارے سوچنے کا زاویہ بھی بدل سکتی ہیں۔ ہو سکا تو میں وہ کمنٹ یہاں لگاؤں گی۔ کل مجھے ایک کمنٹ آیا تھا جس کو لے کر میں کل رات سے بہت بے چین تھی، تو میں نے سوچا آج میں اس پہ بات کر لوں کہ یہ پوائنٹ آف ویو بھی تو نکل سکتا ہے۔ اس کمنٹ میں زیادہ ڈیٹیل اس وقت مجھے زبانی کلامی یاد نہیں، میں لگاؤں گی، آپ لوگ پڑھ لیجیے گا، لیکن جو اشارہ تھا وہ اس طرف تھا کہ ستارہ یاسین کی پوری فیملی کے اندر اس وقت بلیم گیم چل رہا ہے، اور بلیم گیم جو چل رہا ہے اس کے پیچھے کی کہانی کی طرف اشارہ کرنے کی کوشش کی ہے، جو کہیں نہ کہیں میرے ذہن میں آ رہی ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ اس بندی کی بات جو تھی، میں کمنٹ لگاؤں گی، ان کی یا میری جو بات ہے، پتہ نہیں وہ آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے نہیں، لیکن جو آپ کو لگے گا وہ ضرور مجھے بتائیے گا۔ وہ بندی یہ لکھ رہی ہیں کہ ان کو لگتا ہے، اور میں بھی کہتی ہوں کہ ہو سکتا ہے، کہ ممکن ہے کہ ایک پوائنٹ آف جو ہے وہ یہ بھی ہو سوچنے کا، کہ ہو سکتا ہے کہ یہاں ریونج جو ہے وہ اس کا چکر ہو۔ کیونکہ دیکھیں، دلبر کی ایکس وائف اور سلمیٰ کا ہسبینڈ اصغر، سلمیٰ کا دیور سلمان، اور فاروق کی بیوی نجمہ، یہ چاروں بہن بھائی ہیں۔ فاروق کی بیوی جو ہے وہ اس وقت اچھا رول پلے کر رہی ہے۔ اس بندی کی ابھی تک کسی بات کے اوپر مجھے ڈاؤٹ نہیں ہوا، ٹھیک ہے، اور باقی چیزیں جو ہیں وہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، اس لیے کہ اس جو ہے اس نے کمنٹ نے میرا سوچنے کے زاویے کو تھوڑا سا دوسری طرف بھی موڑا، کہ دیکھیں ریونج بھی ہو سکتا ہے عائشہ کا اور اس کے بھائیوں کا، یا خاندان میں کسی اور کا بھی، جس میں کہ سلمیٰ کو اور ستارہ کو یوز کیا جا رہا ہو، ان دونوں بہنوں کے بیچ میں پھوٹ ڈالی جا رہی ہو، ان دونوں بہنوں کو پتہ ہی نہ ہو کہ ان کے لیے کیا چیز کریٹ کی گئی ہے، کیا چیز تیار کی گئی ہے، کون سا گڑھا کھودا گیا ہے۔ اور میں کہتی ہوں کہ جس نے گڑھا کھودا ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو اس گڑھے میں منہ کے بل ڈالے، کیونکہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے جسے یوٹیوب پر لایا گیا، جس کا میں کہوں گی فائدہ اٹھانے کی کوشش کی گئی۔ اگر یہ جھوٹ ہے اور اس کا فائدہ اٹھانے کی جس نے کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے میری دعا ہے یہاں کہ اللہ اس کو رسوا کرے، اس لیے کہ اس سے جو ہے وہ پورے ملک کی بدنامی ہو رہی ہے۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ہمارے مذہب کی بھی بدنامی ہو رہی ہے اس چیز کے اندر، ہم مسلمانوں کی بہت بڑی بدنامی ہو رہی ہے اس کے اندر۔ اس لیے ایسا کرنے والے کے لیے جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ ہمارا کون سا فیس دکھایا جا رہا ہے کہ ہمارے ہاں رشتوں کا احترام نہیں ہے، ہمارے پاکستان میں وہ سیاہ سفید کی تمیز نہیں ہے، ایسی چیز دکھائی جا رہی ہے۔ آپ اس ڈائریکشن میں بھی ضرور سوچئے گا کہ ضروری نہیں ہے کہ سلمیٰ غلط ہو، اور ضروری نہیں ہے کہ ستارہ غلط ہو۔ انفیکٹ یہ بھی ممکن ہے کہ ان دونوں کو پتہ ہی نہ ہو اور ان دونوں کو یوز کیا جا رہا ہو، کوئی بہت بڑی گیم بنائی گئی ہو۔ اس لیے جو ہے اپنی سوچ کی ڈائریکشنز کو وسیع کیجیے گا اور ہر پوائنٹ آف ویو سے سوچیے گا۔ جب تک سلمیٰ یاسین کا کوئی بیان سامنے نہیں آ جاتا، یا بیان سے زیادہ جو ہے میں پروفس کو ویلیو دوں گی، کوئی پروفس جو ویلڈ ہوں، جن کے اندر جو ہے غلطی کی گنجائش نہ ہو، اس وقت تک میں آپ سے یہی کہوں گی کہ ان چیزوں کو پلیز کسی بھی حد تک جو ہے وہ آپ جہاں تک لے سکتے ہیں تو پلیز آپ اس کو پازیٹیو ہی لیجیے گا، مطلب نیگیٹیوٹی کی طرف کوئی بھی مت جائے، کسی بڑے جو ہے اسٹیپ کی طرف کوئی بھی مت جائے۔ کیونکہ دیکھیں، ہمیں نہیں پتہ ہماری لائف میں ہر انسان، اگر آپ سب اپنے لیے بھی سوچیں تو زندگی میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، ریلیٹیوز میں، نیبرز میں، فرینڈز میں کوئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا کوئی نہ کوئی آپ کے ساتھ کبھی پاسٹ میں کچھ ایسا رہا ہو کہ وہ ریونج تک بات چلی جائے، اور وہ بندہ جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے آپ کو یوز کر سکتا ہو۔ میں نہیں جانتی کہ اس وقت سلمیٰ یاسین کی نفسیات کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، یا سلمیٰ یاسین کو جو ہے وہ ایسا کیا ہوا ہے، ایسا کیا دیکھا ہے انہوں نے، ہم نہیں جانتے، لیکن بہت سے زاویے ہیں اس کو سوچنے کے لیے۔ تو ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی تھا۔ یہاں صرف میں اس ایک کمنٹ کی بات نہیں کروں گی، ہزاروں کمنٹس ایسے ہیں، لاکھوں کمنٹس ایسے ہیں، لیکن میرے پاس میں نے صرف یہ ایک دیکھا، کہ میں نے سارے کمنٹس اپنے نہیں دیکھے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ جو سچویشن اس وقت وائی ٹی کے اوپر چل رہی ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے کہ ہمارے پاس اتنا ٹائم ہو کہ ہم اتنی جو ہے ڈیپلی جا کے کمنٹس کو دیکھیں۔ پھر بھی میں کوشش کروں گی کہ میں کمنٹس کو دیکھوں، چیک کروں، اور جو بھی چیز مجھے اس طرح کی لگی کہ میں اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کروں، میں ضرور شیئر کروں گی۔ جہاں تک چیٹ کی بات ہے، چیٹ آپ لوگوں نے دیکھی ہے دوسرے چینلز کے اوپر، ان کے اندر بھی بہت سے کویسچنز اٹھتے ہیں، انشاءاللہ اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔
اور پھر ملوں گی میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور بتائیے گا. اس کے ساتھ ہی لوں گی میں آپ سب سے اجازت. ہمیشہ کی طرح کہوں گی چینل پر جو لوگ نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. اور جاتے ہوئے ہمیشہ کی طرح دعا اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے, آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے, اور شیطان صرف مردوں اور عورتوں سے رکھے ہمیں اور ہماری فیملیز کو محفوظ. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.